پاکستان بنانے والے بھی حضرت عمر دے غلام سبحان اللہ. آپ نے اگرچہ فتح نہ فرمایا ہوگی بلوچستان تک آپ کے لشکر پہنچے تھے, گوادر تک, گوادر تک آپ کا لشکر پہنچے. ایک مولوی حضرت عمر کے خلاف نہ بولے, مینو ایک بندے نے دس چڑیا ہوئے تھی گلی والے بندے نے مارے گلی دے پیسے بھی دے دے کتے کر دے ہو کیوں نہیں دیتے. ارے غلطی ہو گئی ہے, میں کہ غلطی ہو گئی ہے تے گلی والے دل ٹوٹے ہے پانی دی وجہ تو. جی یہ تنقید تقریر میں جا کے اس بندے تے کرنا ہے جس نے کیسر و کسرا دی دوڑا مروڑ دیتی ہے. اپنی اوقات ویکھ, اوقات ایک دن تے گلی والے کچھ دن لتوانا, تو گلی تے پانی دے پیسے نہیں دیتے. سبحان اللہ. ایرانی گورنمنٹ کا جنرل رستم اپنے خیمے دے اندر بیٹھا لڑن دے پہ کم دے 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 دے, لوگوں پوچھا تینو کہے دی کمنی چھڑکی سڑکیاں دا موسم تے نہیں, انہاں کہ عمر دی تھمک مدینے چ بول دے تے میں ایتھے مار سبحان اللہ میرے
ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਟੱਕਣਾ ਇੰਨੀ ਤੱਕੋ ਦੱਕਾ ਕੁਝ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਡਿਕਟੇਟਰ ਵੀ ਤਾਕਤਵਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜ਼ੌਲਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਚਮੜੀ ਪੱਟ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਜੇ ਉਮਰ ਵੀ ਕੋੜੇ ਨਾਲ ਹਕੂਮਤ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਖਿਲਾਫ ਤੇ ਰਸ਼ਤਾ ਆਖਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਰਾ ਠੱਲ ਉਮਰਾ ਸੀਆ ਠੱਲ ਓਏ ਦਰਿਆ ਨਹੀਂ ਚਲਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਚਲਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਸੁੱਖ ਗਏ ਬੇਈਮਾਨੋ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਜੇ ਡਿਕਟੇਟਰ ਹੁੰਦਾ ਖਬਰਦਾਰ ਮੈਂ ਉਮਰ ਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਸਟੇਜ ਪਤਾ ਨੀ ਥੱਲੇ ਕੀ ਖੜਵਾਇਆ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਾਗ ਬੈਠਾ ਜਲਦਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਨੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕੀ ਇਲਾਜ ਹੈ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਹੈ ਸਹੂਲਤ ਜ਼ਮਾਨਾ ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਾਟ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹੋ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਤਿਆਰ ਦੇ ਰਹੋ ਅਰਥ ਕੋਈ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਆਦਮੀ ਅਰਥ ਕੋਈ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਕ ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕਰਤੂਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਨੇ ਕੋਈ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਰੂਕ ਆਦਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਚਲੋ ਇਲਾਜ ਕਰੀਏ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਦਾ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਕੋੜਾ ਫੜ ਲਿਆ ਕੋੜਾ ਫੜ ਕੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਉਮਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਮੈਂ ਉਮਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦੇਂਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਜੁਰਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤਾਂ ਉਮਰ ਕਰਦਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਤਰਸਾ ਤੇ ਨਾ ਡਰਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਜੁਰਮ ਵਿੱਚ ਕਮਨੀ ਹੈ ਤੇ ਫਟ ਜਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖਾ ਜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਜਰਿਮ ਮੈਂ ਆ ਹਾਕਮ ਮੈਂ ਆ ਜੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜੁਰਮ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਡਰਾਨੀ ਹੈ ਫਟ ਜਾ ਮੂੰਹ ਖੋਲ ਉਮਰ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਭਰ ਲੈ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜੁਰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਆਦਲ ਕਰਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੁਲਾਮ ਆ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੱਲਣ ਦਿੰਦਾ ਗਲੀ
ਤੁਰਨੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਦਲਦਲਾ ਰੋਕ ਦੇਵੇ ਉਹ ਡਿਕਟੇਟਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜਨਾਜ਼ਾ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਹੀ ਪੜੀ ਗਏ ਇੰਜ ਉੱਤੇ ਰੱਖੀ ਜਦ ਲਾਤਾਬ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਐਨਕ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਨਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਜ਼ਾਰਾ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਐਨਕਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਪੜਦੇ ਰੰਗ ਚ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ? ਡਿਕਟੇਟਰ ਹੀ ਉਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਡਿਕਟੇਟਰਾਂ ਦੇ ਆਖਿਆ ਸੁੱਕੇ ਦਰਿਆ ਚੱਲਦਾ ਡਿਕਟੇਟਰਾਂ ਦੇ ਆਖਿਆ ਗਰੀਬ ਦਾ ਦਲਦਲਾ ਰੁਕਦਾ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸਮਝਦੇ ਇੱਥੋਂ ਕਰੋ ਕੇ ਨਿਆਮਤ ਚਾ ਬਾਬਾ ਤਾਂ ਪੜਾ ਲੈ ਪਿਆ ਯਾਰ ਸਾਰੀ ਆਤ ਉੱਥੇ ਸੁਣੀ ਦੀ ਪਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਬੀ ਜੀ ਇਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕਿਹਦਾ ਟੈਲੀ ਨਾਲ? ਟੈਲੀ ਨਾਲ ਮਦਨੀ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਟੈਲੀ ਨਾਲ ਤੇ ਅੱਜ ਆਇਆ ਉਹ ਵੀ ਸਿਗਨਲ ਛੱਡ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਬਗਲ ਨੇ ਯੂਨ ਸਿਗਨਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾਰ ਹੀ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਨਾਰ ਨਾਰ ਨੂਰ ਵਾਲੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨੀ। ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਚੋ ਆਇਆ ਨਾਰ ਵੀ ਯਾਨੀ ਅੱਗ ਦੀ ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ? ਨਾਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਟੈਲੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਟੈਲੀ ਨਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਟੈਲੀ ਨਾਲ ਤੇ ਗੱਦਵਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਮਦਨੀ ਨੂਰ ਤੇ ਬੋਲ ਰਹੇ। ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਰ ਨਾ ਕੋਈ ਸੈੱਟ ਲੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲਓ ਜੀ ਨੋਕੀਆ ਲੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨੋਕੀਆ ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਯਕੀਨ ਲੈ ਇਹ ਨੋਕੀਆ ਨਹੀਂ ਜੀ ਫਿਲ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਇਹ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲਾ। ਆਵਾਜ਼ ਗਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਡਿਕਟੇਟਰਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਕਦੀ ਨਿਕਲੀ ਗਲੇ ਬੈਠੇ ਜਾਂਦੇ ਬੈਠੇ ਡਿਕਟੇਟਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਜਿਤਨੇ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਤਕਰੀਰ ਕਦੀ ਲਾ ਦੇ ਪੁਰਾਣੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਦਰ ਮਾਰ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਖੁੱਲ ਕੇ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਡਿਕਟੇਟਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਤੁਮਰ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰ ਰੁਕਿਆ ਨਾਲ ਨੀਲ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਮਰ ਆਖਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੁਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਦਲਦਲੇ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਉਮਰ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਸਿਲਕੀ ਰਾਬਤੇ ਤੋਂ ਨਿਹਾਵਤ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਮਰ ਸਾਧ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਲਸ਼ਕਰ ਲੈ ਚੱਲਿਆ ਈਰਾਨੀਆਂ ਵਾਸਤੇ
رستے دے اندر پہاڑ آوے دریا آوے نبی پاک نو سلام کہندا جا آپے مدد ہوتی جائے گی. حضرت سعد نے دریائے دجلہ کراس کیتا ہے, دریائے دجلہ مدائن دل دجلہ کراس کیتا ہے, پولیس کوئی نہیں سی, لوگ آ کے تو یعنی بڑی پانی بڑا ہے, پر میں پانی بھی حضور دا دریا بھی آپ دے سارے جانو کوئی نہیں جاؤ حضور دا سلام آخو لشکر مصطفیٰ دا لشکر آ رہے پانی آ گل کر ہوتی نال خلاف نے موجود میں دکھا سکتا وکاس نے کہا پولی شوڑ کی لوڑ کوئی نہیں پانی تو چلو کہ موسیٰ کا لشکر اتر سکتا ہے کہ محمد کا لشکر کیوں نہیں اتر سکتا, یقین پیدا کرو اپنے اندر اتر جاؤ سارا لشکر لے کے اتر گئے سوٹا ماریا نے پانی کھلو گیا آپ ہی پل بن گئی آئے تو پل ٹوٹ گیا پانی پھر لا کے لے گیا معلوم ہوا ڈکٹیٹر دونوں حکومت کر سکتے پر دلوں کے ذریعے نہ کر سکتے پانی بنائی بنائی اور کسی کی فتح دسو تھی بھی بنا لو حالانکہ پانی بنا رہے تھی ماہر ہو سارے فلم والے ڈرامے والے تھی سارا کیا کوئی سنیا ڈرامہ لکھنا ہوں نہیں کوئی ہے سنی ڈرامہ بعد کسی کا نام دسو میں فلانا ڈرامہ لکھنے والا سنی سارے ڈانسر یہاں دے سمجھ آئی جی محلے تو گزر جاؤ سارے تو جھنڈے ہی وہ لگے آج نہیں جنہوں کرو کرو تو شریف لوگ ہو میں کہ شریف لوگ ہوں تاہی تیاہ نہیں ہمیں جھنڈے توڑے کیوں لائے نہیں بچو سبحان اللہ آؤ احتجاج کرو جا کے جھنڈے لاؤ جھنڈے لاؤ جا کے اگلی گل دسا سنتریٹ میں پابندی لگی سی یہ تھوڑے علاقے کی بادشاہ سن جنا میت اسمبلی کے اندر آواز اٹھائی سی سنتریٹ میں یہ رابطہ ہے تاں کون میں آکھے ملتان روڈ والے میں ہولی نہیں بولن دینا میں ہوں یہ نہیں میرے پتا میں صحیح بولنا پیا یا وہ علاقہ تھوڑا جہا بلیڑے ہوئے یعنی اس پرائیویٹ روڈ میں کہتے ہوں مگر ہے ہی وہ پاس ٹھیک ہے جی چلو یہ کہتے ہو ایک ہوتے وشکارلا پاسا لیکن گل یہ ہے میں تاریخ اٹھا کے دیکھ 1963 کے اندر جس علاقے نے حمایت کی تھی انہوں نے کچھ لا رکھا بڑے اللہ لوگ انہوں نے خلاف جو آبکاری ایکٹ بنیا نا یہ بزرگ اتوں کے سارا انہیں آخیا جی بڑے بڑے لوگ نے انہوں نے خلاف کاروائی نہ کرو زیادہ تو زیادہ کرنا جی تو یہ کر چڑھو انہوں نے لائسنس دے چڑھو تو اتنے سارے بزرگ کا نام لکھ چڑھ مذہب نہیں پورا جنہوں رب نے خون پاک نصیب کیتے غلاماں نو سلام کر دے سارے بندے مگر جڑا انجن ہوتا ہے نا وہ کیپیسٹی جڑی ہے نا پوری جی ہوں وہ بہ جاتے ہولی ہولی بندے لیکن گل سننے کی کوشش کرو سمجھنے کی کوشش کرو جی میں گزارش کرنا پیا وہ دھیان کرو اسی صحابہ پاک کی عزت کریں الحمدللہ صحابہ پاک نے دین دی جڑا نہ
آج بھی پوری دنیا کے 55 ممالک صحابہ کرام کی یادگار نے، صحابہ کی یادگار نے، اور سانو حکم ہے جڑا بندہ انہوں نے برا بولے گا تو لعنت کرو. لعنت کا مطلب ہے بیزاری، لعنت گال نہیں دی رہی، لعنت کا مطلب ہے بیزاری. کی مطلب؟ تسی انہوں تو بیزاری دا اعلان کرو، اسی بیزار ہم پڑھنے تو ساڑا کوئی قلبی تعلق نہیں تواڈے نال، کوئی کسی قسم کا ساڑا دوستانہ نہیں تواڈے نال. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ کا طریقہ ہے. اولئک یلعنہم اللہ یلعنہم اللاعنون. اللہ تعالیٰ خود لعنت فرما دے جھوٹے تے حق چھپان والے والے والے. میں تو پوچھنا تھی بندے ہو جڑا نہیں کرتا بڑا رب بھی نہیں کرتا تھی بھی نہیں کرتے کیونکہ تھی بڑے مہذب ہو ساڈا تے رب بھی کرتا ہے قرآن آ جائے ان الذين يكتمون ما انزل الله من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جنہوں نے کتاب چھپا لی نا، حق چھپا لیا، انہوں نے اللہ دی ایک بار دب کے آخو، انہوں نے اللہ دی اللہ دے منن والے سب بندے محبوب ہوتے جڑے، وہ بھی سب ملائکہ ہون یا انبیاء ہون یا انہوں دے غلام ہون، جڑا حق چھپائے ہو دے تے وہ سارے دی طرف ہو جلانو اللہ سب لعنت کر دے. انہیں نواں دور چل گئے جی، ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے، ہم نہیں کہہ سکتے کیوں؟ میں چوری ڈاکو ایماندار بڑا بڑا ہی، تو کیوں نہیں کہہ سکتا؟ ہم نہیں کہتے. لیکن نہ کو تیرے کہنے نہ کہنے دی کیڑی گل. گرامی قدر حضرات، دوسری بات، ایک گروہ آل پاک دا خلاف، آل پاک وہ کون ہے؟ خوارج، خبیث والیاں، تنقید کر کے بول علی ہے غلطی کر کے رہے جی آپ پاک میں کرنا نہیں سی چاہیے. میں کو تو مشورے دینا کون ہے؟ تو شیطان دی پارلیمنٹ دے ممبر کون ہے؟ تو مشورے دے گا امام پاک جی؟ امام بدنیت نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس تو کہ نبی معصوم ہوتے ہیں، امام انہوں کی اولاد نے، رب نے انہوں نے بھی پاک کیتا ہے. قرآن دا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے میرے محبوب، میں تیرے خاندان نو، تیرے اہل بیت نو پاک کراں گا، تے انج پاک کراں گا جویں پاک کرنے دا حق ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. انہوں تو اس نے پاک کیتا ہے، تو انہوں نے ارادیا دے شک کرنے آنا جی، وہ نیت ہی سی ٹھیک، کوئی اقتدار چاہتے سر کتابہ لکھیا ایڈی ایڈیا موٹیا امام پاک دے خلاف. رفضی خبیص بھی جڑا ہے نا، وہ محبت علی بنا دا شعبان برا کہہ کے دے کہ شعبان کو برا کہنے ہیں. اور بے ایمانا اے ٹولا جڑا ہے نے بیت دشمنی ہوتے تیرے سامنے موجود ہے، کتابہ لکھی جاتا ہے انہوں نے مقابلہ نہیں کر سکتا کہ شعبان کو کہتے ہیں. صحابہ پاک تے ہو نے جنہاں دی بہت اچھی اہل بیت ہے. خود حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو نکاح ہوئے حضرت خاتون جنت لا رہا سیدہ نساء العالمین. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا علی نکاح کرنے تیرا جا، خوشبو لے آ، کپڑے لے آ، تیرے لیوڑے کہے نال، میرے کو پیسے کوئی نہیں. میں کو کم کرنا، میرے کو پیسے کوئی نہیں. فرمایا تیرے کو زرا ہے، بیچ دے زرا، بیچ دے چیزاں لے آ، تو تے شادی دے اوپر کرنا ہی پوندا ہے نا، جا لے آ. کل تری مرزا تیرا لیک باہر نکلے گا، ذرا توجہ فرمانا، زرا بیچن واسطے باہر نکلے گا. اجے دو قدم بھی نہیں پڑھنے سب نو عثمان غنی لگے ہوں. فرمایا علی المرتضیٰ کدے چلے، وہ خزرا بیچن چلے. فرمایا میں لین آیا، میں بڑی لوڑ زرا دی، کتنے دی دینی ہے؟ کہ 2000 درہم لینا، 2000 درہم کٹ کے دیتا. فرمایا 2000 درہم دو زرا مل دیو، 2000 درہم لینا ہے زرا انہوں نے دے دتی حضرت علی المرتضیٰ نے. تے جدو حضرت عثمان نے زرا اپنے ہاتھ وچ لے لئی نا، تے فرمایا علی میں ایک بڑا افسوس رہا سی کہ بندہ شاہ سوار اسد اللہ ہو جا، اور کون لبے گا جڑا
اس کو کہ اللہ تشکیل کر رہی ہیں نبیاں بنا کے نہیں کر رہی ہیں، قرآن بھی تھی حدیث بھی تھی قید آدمی قید کو نہیں لانا پیا، انجے بھی جا سکتے ہیں جی سبحان اللہ، انجے بھی جا سکتے ہیں، میں 3000 تو نہ سمجھ لینا، 3000 کی گل کر رہے ہیں کوئی نہیں، اس انجے بھی جا سکتے ہیں، رب سچے دی قسم ساڈے سی حوصلہ ہے ساڈی جماعت دا، سبحان اللہ تقریرا بیچنے والے تے لعنت کرنی اسی سبحان اللہ، تے پوری جماعت نو پٹاکا پے مولوی رن فارغ کرنے گھنٹے دا لکھ لے، میں کہ لکھ تھوڑا 3 لکھ نہیں ہونا، کیوں کیوں میں کہ بیچارے نے اتنے جھوٹ بولنے نے اپنی قبر کالی کر دی سبحان اللہ، اسا کڑا کمال کرنا اسا جہاز پڑنی جو اگے اتری ہے کڑا بڑو تار اللہ اکبر، سنیاں مولویاں کوئی وقت کوئی نہیں اگے اتری ہے ایتا نہیں جڑی سبحان اللہ، وہ بنا لیا نے انہوں نے لکھ بھی توڑ سبحان اللہ، کوئی نہیں سمجھ لیڑی تو اڑی کر پوری سمجھ تو نہ بھی نہیں سکتی تسی تو سی ہوئے اللہ سبحان اللہ، جڑا جھوٹ بولنا ہوے 440 جھوٹ بولنا محبت کرنے کرنا چاہتے ہیں میری اولاد جڑا نا پہچانے خون پلیت آخوں نے گپ کے سبحان بھاوے اپنے ماں پیو کا ہوگا تب ہی وہ آرام وقت کی پیداوار ہے، دوسرا مفہوم اس حدیث کا جڑا بیان کرنا ضروری نہیں کہ تو باپ بور ہوئے، باپ اپنا بھی ہوئے جس وقت میں ماں باپ نے جمع ہونا رب تعالیٰ نے حرام کیتا ہے اس وقت میں ہو گئے جمع تا ہی یہ پیدا ہو گئے جڑا نبی پاک دے حقوق اولاد دے نہیں پہچان سکے، حدیث صحیح ہے اعلی نے پوری کتاب لکھ چڑی ہے کوئی سمجھ آئی جے، اے اسی دین سیابا دی گل نہیں کرنے کھلے دل نال کہنے ہاں، کبھی تصور وچ بھی اہل بیت دے خلاف کوئی بکے شرافت کا ثبوت اسی سچے پکے غلامہ خون بھی صاف نے الحمدللہ اسی اہل بیت پاک دا نام لے لے اسے تجھے میرا امام آدھا ہے سونے آ میں نوکے تیری اولاد ہی چھے تیرا چہرہ نظر ہوتا ہے تیری مسئل پاک میں ہے بچہ بچہ تو ہے عینے میں تیرا سب کرانا تو تیرے پتہ نہیں لگتا میں گستاخ کون ہے الٹا پھر سنیا نو دل آزاری کر رہے اللہ اکبر گستاخ ہونے جڑے نہ نبی پاک نے نور سمجھ دے نہ انہوں نے اولاد بارے کوئی اعتقاد نہیں اس طرح دے حضور پاک نے نور کیوں کھانا کھا رہے ہیں اے کھانا کھا رہے ہیں میں کہو یا اشرفی والے ہو فیروز پور روڈ والے ہو کھدڑا والے باغ والے ہو کوجا اجمل اجمل کا مطلب بہت سونا کدی وہ شکل دیکھو یہ نارا چل رہا جی جس طرح کسی مشین کو رکھے جی مسٹر برائٹ نہیں دیتا اس بات سنبھال مت دیکھو اس میں ہی بات سمجھ نہیں آئی تینوں پہچاننی ہوتی تو سنیا کی دلاداری کرنا پھر عقیدہ ہے سنت کے خلاف بولنا ہے
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਅਸਲ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਮੁਤਕਦਾਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ محبت حضرت عبداللہ ابن عمر دی حدیث سن لو شام کی والے ہو حدیث دل دے کرنا اگر سنی کر اللہ دے فضل نال شام کی نہیں رہو کہ تو پیری ہو اللہ ایمان دی جگہ دی گل کر کیڑی حضرت عبداللہ ابن عمر فرما رہے نے رائے تو رسول اللہ ہے بے عین ہاتھ ہی نہیں کہیں سبحان اللہ میں ان اکھاں نال رسول اللہ نو بار بار تکے میں نہ کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو تکیا ہے دیکھیا ہے زیارت کیتی ہے عبداللہ ابن عمر بڑا تکڑا صحابی صحابیان بڑا شوق ہے یہ ابن عمر کی حدیث ہے وہ کہتے ہیں رفعی دیر کرتے تھے میں اپنی دو اکھاں نال رسول اللہ نو بار بار دیکھے کان نور بل نور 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 من نور اللہ دا لفظ پہلی باری اس ترتیب نال بولے ہی عبداللہ ابن عمر نے بلکہ اللہ دے نور چ نور نے اگلا تاثر دیکھو فرماتے ہیں اللہ مدیحن ہا بات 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 جیڑا بندہ حضور نو سرکار نو اچانک دیکھیا ہی اچانک دیکھیا ہی حیرت زدہ ہو جاتا سی مر راہ ملاحن استحبہ و شبدہ استحباب جیڑا بندہ بار بار تکیا ہی اجے ہی محبت ہو جاتی ہے کہ نظرہ ہی نہیں سی اٹھا سی اٹھا سی اللہ اکبر حضرت عبداللہ ابن عمر دی روایت ہے ہن اس روایت دی روشنی وچ حضرت اعلی حضرت دا شعر پڑھو تو صحیح لگدا ہے کہ نہیں تیری نسل پاک میں اے بچہ بچہ بدماش یار جی
یہ جی ہوں تو گانے سنتے ہو یہ جی گلا کرتے ہو تو شیر پڑھن لگے بالکل ماری جاندے ہو تیری نسل پا خون خراب ہوئے گا یہ نہیں کہ انہوں ڈینگی لڑی ہوئی بلکہ اصل میں کوئی ڈینگی لڑ گئی ہے اس واسطے یاد رکھو تاریخ 1450 سال کی ہو گئی 60 سال کی 1400 سال لے کے بڑھ گئے 1432 سال گزر چکے نے میرے رب کعبہ دی قسم سیابا تو لے کے اس واسطے جماعت جماعت کی بولے اہل السنۃ والجماعت اہل السنۃ والجماعت سنت حضور کا طریقہ جماعت صحابہ اہل بیت عقیدہ اتنا عمدہ ہے لیکن ایک دل میں عرض کراں گا جب جلسے کر دیا نا تو صرف اس تو نہ کر دے کیڑا کیڑا کریے سارے بندے آپ کریے کچھ نہیں مولوی صاحب بلائے ساری دنیا مچرا کے ٹر جان نہیں مقصد یہ بھی ہے کہ انہاں بارے عقیدے بھی درست رکھو تے پھر اداما بھی انہاں دی اپنا سنو اداما بھی انہاں دی اے ساری بحث دا مقصد یہ نہیں ہے اسا انہاں نوں بٹے دو مارے نے تے چار انہاں دی نکے تے چھڈے نے تے اے مقصد سی پورا ہو گیا نہیں مقصد یہ بھی ہے کہ عقیدے دی صفائی ہو جائے نال اے روشن منارے نے ساڈے بلکہ میں پنجابی چ پڑھیا وہ چانن منارے کہنا چاہیے چانن منارے اس واسطے ہوتے نے ہنیرا کڈو اپنا انہاں دی روشنی حاصل کرا یہ کسی عشق و محبت سیکھنا ہے تے ابو بکر صدیق تو سیکھو جی کسی نے داد شجاعت سیکھنی ہے کہ کیویں حمایت کری دی نبی پاک دی یا دین دی حق دی اگر تمہارے کولو سیکھو سبحان اللہ تمہارے پہلی باری آئے چالی یہ بندے نے اگر تمہارے دین حاصل کرنے والے چالی انہیں تو پہلے 39 آ چکے سن ابو بکر پہلے آئے حضرت عثمان چوتھے آئے حضرت عمر 40 بندے کوئی اسلام قبول کر چکے مگر آؤں دیا آ کے آخیا پتا کی یار رسول اللہ جڑا دین اسی رکھنے حق ہے کہ نہیں اسی حق کے کہ من اندر بڑھ کے کیوں گل کر چلو نکلیے بات اللہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا عمر رسول وہ نہیں ہوں جڑا ڈرتا ہوں میں ڈر تو نہیں اندر بیٹھا ہے میں رب تعالیٰ فرمایا تھی بھائی بندے جڑے میں گلڑے نو آ جان پھر نکل لیں یا رسول اللہ بندے پورے ہوئے کہ نہیں فرمایا 40 اندر میرے حکم سی 40 کیوں ہے عمر تیرا ہی انتظار سی جب تو آ گیا تو چل نکلی ہے سبحان اللہ فرمایا بھی بندے دے دو گروپ بنا لو چاچا امیر حمزہ ایک دے اگے تو لگ جا ایک دے اگے عمر لگ جا سیرت ابن شام والا آدھا ہے حضرت عمر دے آنے دا دن سی جس دن مکہ پورا گونجیا نعرہ تکبیر
ਕਿਸੇ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦ ਤਾਰੀਫ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਬਾਬੇ ਪਹਿਲੀ ਵੇਚ ਸਨ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੇਚ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕਿਉਂ ਨੀ ਤਕਬੀਰ ਗੂੰਜੀ? ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਖਸੂਸੀਅਤ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਗੂੰਜੀ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਨੇ ਹਿਕਮਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਕਿ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੂਰਾ ਸੰਗ ਬਣ ਲਵੇ ਮੁੜ ਨਿਕਲੀ, ਬੀਬਾ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ, تکبیر دی آواز بلند ہوئی، تمہر اتنی برکت والی ہستی، اتنی برکت والی ہستی نے چالی نمبر اسلام لیاؤن والے سارے پون والے بنون وچوں منے جاندے، بعد وچ لکھاں ہو گئے، ایک لکھ 24,000 تو زیادہ ہوئے نا صاحب اکرام، مگر جی پہلے 100 دے اندر اندر جڑے آ گئے نے جو پہلے پہلے ہی، سبحان اللہ، ادب کے سبحان اللہ، اے پاک جماعت پاک، انہاں دے ذریعے اسلام دی مدد ہوئی، جڑا اے سکھنا چاہندا ہے مدد حضرت عمر دا طریقہ دیکھ، سبحان اللہ، جڑا بندہ مالدار ہے اودے دلے تے مٹھ پوندی پیسہ دین اُتے خرچنا یا کسے غریب تے خرچنا، تو حضرت عثمان دی سیرت پڑھے اودا دل کدی ہو جائے، کیوں کہ حضرت عثمان نو دل تے کدی آئے ہی نہیں سی، نبی پاک فرمایا او میں او مدینے والےو میں اللہ دا نبی ہاں، میں لشکر لے کے چلیا ہاں روم دی طاقت نال مقابلے واسطے، روم او سمجھدے ہو، روم اس ویلے انجی سی جویں ہن امریکہ ہے، قیصر روم، اتنی بڑی طاقت، کہ حضور پاک کس لشکر نال انہاں دا مقابلہ کرن چلے تبوک، اس لشکر کول نہ گھوڑا نہ کوئی اونٹ نہ کوئی کھانے دی روٹی، تے ہن بڑے بڑے صدر نے ہیڈ ہیڈ چیر کٹ کے بیٹھے سوادے سیدھے، 400-400 کمرے دی پریزیڈنسی، گلاں کر دے باہر ہی نہیں ہوں گی، روز فوجی بنا لیں دے رہے، آج بھی خبر جیو والا صبح بڑے چاہ چاہ کر دے سکتا، چالی مار گئے کے چبی مار گئے، اے جناب اٹھا دے جیب پھیر دے رہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، میں کرنے کو لے کچھ نہیں، گھر جاؤ گھر، تو سکی سکنے نبی دے غلام بنو، غیرت آئے گی، عزت آئے گی، تو پتہ لگے گا مسلمان جیوندے کیویں نے، روم نال ٹکر لین چلے رہے حضور، کھان جو بھی روٹی نہیں سیابا کول، رب کو پوچھیا ہوں میں کیویں جاواں گا، فرمایا جڑے بندے سامنے نے کہہ دی، انہاں کہہ جو انتظام ہو جائے گا، نبی پاک علیہ السلام کھڑے نے اپنے صحابہ دے سامنے، اس کو نے رومن امپائر دا مقابلہ کرن والا، اودے مقابلے اتنا پیسہ لاون والا کون ہے بھائی، نبی پاک اپنی جماعت دے کئی کھلو کے پہ کہندے نے مدد کرو، من جا حدا جائے شلوسرا فلا الجنہ، اے بھوکا لشکر جڑا تیار کرے گا میں محمد رسول اللہ جنت دیا گا، سبحان اللہ، تھوڑ مجمع جی لگا ہے سارا ڈچ کرا کرن والے ذاکر لے اون دن پہلا پنگرانا تو آ دے جی، جد ویلے وی جان لڑانی ہوندی سی حضرت علی عمر سن دوجے نال ہوندے، تے میں کہ تینوں کی نہ تو حضرت علی دا کوئی لگدا نہ دوجے دا، تو اپنا بوٹھا دا پہلو ٹھیک کر، اے عجامت سی حضرت علی دی جڑی تو بڑائی ہوئی ہے، تیرے کو تو کٹ نہیں رکھنا ہوں گا حضرت علی دا لباس میں تیرے کو رکھنا ہوں گا، تو گلنا کر رہا ہے کون ہے تو، اے کون ہے تو، کمینیا کدو آیا تو، تیرا کی تعلق ہے جی شجرے میں سب تیرا، حضرت علی دی گلنا کرے، حضرت علی دی بھی گلنا کرے، حضرت علی دا پتر کرے، تیرا شجرہ کسے مراسی اس علی نہ بڑھ دے گلنا کرنے آنی دیا علی دی گل کرن دے سان سان اسی تین دس سان گئے کہ علی مولا عقیدے رہ دے کے نہ دے رہے حضرت عثمان پہ رہ دے رہے حضرت عمر للکار ہے للکار ہے فرماندے نے جڑا لشکر بھوکا تیار کرے گا میں جنت دیاں گا، سبحان اللہ، میں جنت دیاں گا، اجے گل ختم نہیں ہوئی، حضرت عثمان کھڑے ہو سبحان اللہ، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں 100 اونٹ، اٹھ اٹھ تسی کی ہے اونٹ آکھ دیو کہ اٹھا، میں اٹھا آکھنا پالیے جسے اٹھ اٹھ بلوچاں دے بڑے لوکاں
ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਚ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਗਲੋਚ ਲੱਗਣੇ ਨੇ ਉੱਠਾ ਲੈਣੇ ਤਾੜੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਉਂ ਮਾਰਦੇ ਸਨ ਤਾੜੀਆਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤਾੜੀ ਨੀ ਸਮਝਿਆ ਪਤਾ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਇਸ ਨੁਕਤੇ ਨੀ ਮਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਮੈਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੱਸੀ ਦੇ ਆਦਮੀ ਨੇ ਤਾਂ ਬਲੋਚਾ ਲਾ ਲਏ ਉੱਠ ਬਲੋਚਾ ਦੇ ਪੈਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਉੱਠਣ ਲੱਗੇ ਉੱਠ ਬਲੋਚਾ ਦੇ ਪੈਣਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਲੱਗ ਜਿਹੜਾ ਮਗਰ ਪੁੱਤ ਪੁੱਤ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੇ ਸੱਸੀ ਦੇ ਆਸੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਬਲੋਚਾ ਪੈਣਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਸੁੱਤੀ ਛੱਡ ਕੇ ਦੱਸ ਗਏ ਇਹ ਹੁਣ ਗੁੱਸਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੱਸੀ ਦੇ ਪੇਕੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬਲੋਚਾ ਨੂੰ ਪੈਣਾ ਇਹ ਨੁਕਤਾ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਦਿਲ ਸੇ ਚੁੱਕੀ ਕੀ ਨੁਕਤੇ ਚੱਲ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਬਲੋਚ ਮੁਸਲਿਮ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਹ ਬੜੇ ਆਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੋ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦਿਆਂਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਲਸ਼ਕਰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦੇਗਾ ਅੱਜ ਦੁਸ਼ਮਣ ਖੜੇ ਹੋਏ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਯਾਰ ਸੁਲਾ ਮੈਂ 100 ਉੱਠ ਇਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ 2.5 ਲੱਖ ਦਾ ਜਾਂ ਲੱਖ ਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਦੀ ਕੀਮਤ 1000 ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਸਦੀ ਉਦੋਂ 1000 ਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਲੱਭਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਸਮਾਨ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਗਨੀ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਕੋਠ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਫਤਿਹ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਇਸ ਤੋਂ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਐਸੇ ਕੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਬਦ ਤਾਰੀਫ ਕਿੰਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅੱਜ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਬੈਠੇ ਦੋਸਤ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਾਰੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਚ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਦਾ ਘਰ ਬਣਾਏਗਾ ਉਹਦਾ ਘਰ ਅੱਲਾ ਜਨਤ ਚ ਬਣਾਏਗਾ ਪੋਤਰਾ ਗਲਦੇ ਹੋ 1 ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰੇ ਨੂੰ ਗਲੋ ਪੋਤਰੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਗਲਿਆ ਅਗਰ ਪੁੱਤਰੇ ਨੂੰ ਗਲਿਆ ਨਾ ਤੂੰ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਣਾ ਜੇ ਪੋਤਰੇ ਨੂੰ ਗਲਿਆ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਣਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਫਲਾਣਾ ਇਸ ਦਾਬਾ ਦਾ ਨਾਮ ਫਲਾਣਾ ਇਹਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਫਲਾਣੇ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਲਾ ਹੁਣ ਪਾਣ ਕਿਹੜਾ ਪੱਟੂ ਨੇ ਜਾਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਗਲਿਆ ਸਾਡਾ ਵੀ ਹੱਕ ਹੈ ਇੱਧਰ ਉਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਕਰਨ ਜਿਹੜੇ 1 ਰੁਪਈਆ ਗਲਦੇ ਨੇ ਮਸੀਤੀ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਘਰ ਬਣਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਸ ਜਣੇ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਬੋਲੀ 1 ਓਠ ਤੋਂ ਲੱਗ ਪਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਇੰਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਰੂਮ ਨਾਲ ਲੜਨਾ 1 ਓਠ ਨਾਲ ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ ਉਹ ਵੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਗੁਗਾ ਡਾਈ ਪਈ ਇਹ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਤਰੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਕੀਲ ਹਾਂ ਯਾਰ ਤੇ ਕੋਈ ਇਹ ਕੰਮ ਤੁਪੜ ਹੋਈ ਦੇਸ਼ੀਆਂ ਕਰੰਡੀਆਂ 2 ਘੰਟੇ ਦੌੜ ਲੱਗ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇਤਨੀ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੈਂ ਮਸੀਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜੁਮਾ ਪੜਾ ਆ ਜਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜੁਮਾ 3:30 ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਟਿੱਕਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਗਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਨਤਾ ਦਾ ਮਾਲਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਯਾਰ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਅਲਕੀਤਾ ਯਾਰ ਸੁਲਾ ਮੰਗੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਕਰੋ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਆਖੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਵਾਬਨ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ 1 ਓਠ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਉਸਦਾ ਪਲਾਣਾ ਦੇਣਾ ਯਾਰ ਥੋੜਾ 100 ਓਠ ਦਿਆਂਗਾ ਉਹਦੀਆਂ ਕਾਠੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਪਲਾਣੇ ਵੀ ਤੇ ਹਰ ਪਲਾਣਾ ਖੁਰਜੀ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਭਰੀ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਨੇ ਉਹ ਅਸਲਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇਗਾ
حضرت عثمان دے نام دا نعرہ ایک واری شام کیا تے مارو مینوں وی پتہ لگے تو لائی مانی درجہ بڑا اوتے چلا گیا۔ بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی جی؟ اتنی اٹھ پیش کراں گا اتنی جگہ کیڑا پتر ہے اج دی گل کر رہا انہاں وچ نہیں کہہ رہا کیوں انہاں دی اپنے اپنے ڈیوٹی بنڈی یہ مولا علی شیر خدا مرب دا سر لان نہ جا کے انتر دا سینا چیرن امر ابن عبد ود دے ٹکڑے کر دے میں کسی داتر نو حق نہیں دیندا کہ او دے جواب وچ تقریر کرے دوجا کیڑا آیا لڑن کیوں سارے شجاع اکو جے ہو جاندے تے ہر ویلے مکھ دھوکی چلدی رہندی فرمایا جتھے جان لڑانی ہے علی آئے گا سبحان اللہ لال دی قربانی دی لوڑ پویں گی عثمان آئے گا سبحان اللہ تے نیرا روک پانے دی لوڑ آئے گی عمر آئے گا سبحان اللہ مکہ مارنے دی لوڑ نہیں جی دی لوانے تک چھڑے تے اگلے دے پتا پانی ہو صدقے جاواں سرکار نو بھی حوصلے دا پتہ ہے نا فرماندے نے تھوڑے حضرت عثمان والو منہ اینج دوجی جماعت ال کرن لگے فوراً عثمان کھڑے ہوئے یا رسول اللہ جی ہورن نہ تکیا نہیں ایتھے سونے نظر رکھی سبحان اللہ او شام کی آلو اے گھر لٹانا سوکھا ہو جاندا ہے جس ویلے محبوبہ دی نظر ہو جائے سب نو سرکار عمر عثمان نو تک دل پہ نظر اینج جے تو پھری نا میں ہن دوجیا لاوا اج کی تو سونی ہوئی تھی ایتھے ایک سو ٹھور تے نبی پاک سرکار نے فرمایا میں نو اجے اس تو بھی زیادہ ضرورت ہے جانا بڑی دور سی اور میں ہمیں نہیں بیان کر رہا جس طرح بکھرے والے کرتے ہیں کہ آواز آئی کدی آئی آواز آئی اے بخاری شریف میں حدیث لکھی جڑی میں بیان کرنا ہوں بھی آواز نہیں آئی سہن کھیلتی ہے کوئی کتنے کھیلتی پی کون کھیلتا پیا کوئی پتہ ہی کوئی نہیں بدیو جی قوم کے سنن والی جی بیان کرنا میری تے قوم وچ بھی الحمدللہ او طلباء بیٹھے نے جڑے قران پاک حدیث پاک کو خود واقع طلباء بھی بیٹھے نے جڑے میری بھی غلطی کر سکتے ہیں پہلے سنت کی جہالت ہے ہی نہیں ایسا سٹیج تے اتنے علماء بیٹھے بخاری شریف زبانی پڑھا چھڑن پر اللہ باد اللہ شریف دے انہاں تو کہنا پے گا میری جماعت میں کون چیلنج کر سکے گا بھائی ایسے جہالت نال چیلنج کر دے پھر انو غلط اور غلط کر ایک سو اور اور دو سو اور میں نے ایک گل دسو روز تسی منڈیاں تے جا کے بولیاں دے دیاں دیو سو تو بعد دو سو دی ہوندی